مرتك نام كون ميا بولے فيجا ميا كون گاؤں ہوا یہ جسولی گاؤں کئی آدمی مر گیا کیسے ہوا ہے گھٹنا اس میں آگ لگا ہوا ہے کیسے ہوا ہے گھٹنا آگ تو باہر معلوم نہیں لوگ کر رہے ہیں سلینڈر تو پھٹا سے لگا ہوا ہے اچھا کئی آدمی کے جان بھی ہے بچہ ہے ₹100 بھی اس میں ہے ₹100 یہاں پر لگا ہوا ہے اس میں آگ پیسہ رکھا ہوا ہے تو آگ کیسے لگا آگ ابھی نہیں مانتا آگ کس طرح سے لگا Thank you.